نیم کے درخت کو قدرت نے بے شمار خواص سے نوازا ہے۔ دوستو، یہ درخت عام طور پر پاکستان، بھارت، نیپال اور سری لنکا میں پایا جاتا ہے۔ دوستو، ہم اپنی اس ویڈیو میں نیم کے مختلف استعمال اور فوائد کے بارے میں گفتگو کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں علی راجپوت اور آپ دیکھ رہے ہیں علی دا ویلج۔ دوستو، آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اس درخت کے تمام حصے کوئی نہ کوئی ایسی خاصیت رکھتے ہیں جو انسان کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس کا تیل مختلف اقسام کی کاسمیٹک تیار کرنے میں کام آتا ہے۔ صابن، بام، کریم اور شیمپو کی تیاری میں نیم کا تیل ایک جز کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ملیریا کے مرض میں نیم کے پتوں کا عرق پینا مفید ہے۔ ملیریا کے علاج کے بارے میں 4000 سال پرانی کتب میں نیم کا ذکر پایا جاتا ہے۔ نیم کا تیل سر میں لگانے سے جوؤں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اگر نیم کے پتوں کو ابال کر اس کا پانی پیا جائے تو درد اور بخار کو جلد آرام آتا ہے۔ پیشاب اور بواسیر کے مرض میں نیم کا پھل استعمال کرنے سے مرض دور ہو جاتا ہے۔ نیم کی مسواک کا بار بار، خصوصاً نماز سے پہلے، وضو کے دوران مسواک کا استعمال کریں۔ نزلہ، زکام اور کرونا جیسی وائرس کو شکست دی جا سکتی ہے۔ نیم کا مسواک بیکٹیریا کو ختم کرتا ہے اور نیم کے پتوں سے نہانا صحت مندی اور ہر قسم کے امراض سے محفوظ رہنے کے لیے بہترین ہے۔ تو دوستو، زیادہ سے زیادہ میری اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ مخلوق خدا کی بھلائی ہو سکے۔ انشاءاللہ ہم اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مسواک پہ عمل کر کے کرونا جیسی گندے وائرس کو شکست دیں گے۔